زینۃ القرا، نجم القرا، فخر القرا، فیض آباد کی سرزمین سے تشریف لائے ہمارے مہمان قاری محمد سلیم معینی صاحب دامن برکات القدسیہ ملتمس ہو گیا کہ تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو منور و معطر معمر فرمائیں. تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ اللہ کا پاک قرآن ادب اور خلوص محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں. قرآن سننا فرض عین ہے، اس لیے کوشش کریں کہ قرآن کو بھی سنیں اور پیار کے ساتھ سنیں، کیونکہ پاک نبی کا پاک فرمان ہے، شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے قرآن پاک اس پورے مہینے میں سماعت کیا. گھر گھر اللہ کے قرآن کی تلاوت ہوئی تو ہم نے بڑی دور سے ایک حسین قاری کو دعوت دے رکھی ہے. فیض آباد کی سرزمین سے آپ کو سماعت کریں گے تو کافی حد تک نہیں، انشاءاللہ بہت حسین حد تک آپ محظوظ ہوں گے. تو ایک نعرہ لگائیں کاری سب سے قبل، نعرہ تکبیر. اچھا مہربانی ہے آپ کی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ حوثیہ. سبحان اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Ah.
الحمد لله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وكان بالمؤمنين تحيتهم يوم يلقونه سلام الله الله سبحان الله سبحان الله تحيتهم وبشر المؤمنين بأن
سبحان الله الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الله الله والسماء رفعها ووضع الميزان سلامت رحمة سبحان الله سبحان الله رب المشرق ورب
Subhanallah, jazakallah, jazakallah.